بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد آج بہت بڑا دن ہے جناب رسول اللہ کی شہادت جناب امام حسن علیہ السلام کی شہادت سب سے پہلے اپنے وقت کے امام کے حضور سادات المومنین کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں دعاگواں پروردگار عالم پاک ذکر کے صدقے میں تمام مومنین کی جائز حاجات اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما لیں اور خصوصاً جو بیمار ہیں پروردگار عالم اس پاک ذکر کا صدقہ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے صلوات بر محمد و آل محمد بس ایک دو قطعات اور تھوڑا تھوڑا ضرور ہستیوں کے بارے میں ذکر کروں گا انوار سے پہلے خش و خاشات سے پہلے انوار سے پہلے خش و خاشات سے پہلے ایک لفظ محمد ہی تھا افلاک سے پہلے انوار سے پہلے خش و خاشات سے پہلے ایک لفظ محمد ہی تھا افلاک سے پہلے خود سوچ و ادراک میں آ سکتا ہے کیسے خالق نے بنایا جسے ادراک سے پہلے خالق نے بنایا جسے ادراک سے پہلے آپ کو پتہ ہے جناب رسول اللہ کئی دفعہ امام حسین علیہ السلام نماز کی حالت میں حضور تو پشت پر سوار اسی طرح امام حسن علیہ السلام کئی دفعہ نماز کی حالت میں جب پہلی دفعہ جب امام حسن علیہ السلام تشریف لائے مسجد نبوی میں تو خاک نانا جان کے پشت پر سوار ہوئے اس کے بعد حضور نے بڑے خوش ہوئے حضور نے حضرت سلمان فارسی سے فرمایا فرماتے ہیں نیاز مندی کا حسن دیکھو ازل سے ہی بے نیازی خوش نیاز مندی کا حسن دیکھو ازل سے ہی بے نیاز خوش ہے جو منیت میں چھپا ہے وہ قرب خوش ہے وہ راز خوش ہے جو منیت میں چھپا ہے وہ قرب خوش ہے وہ راز خوش ہے نبی نے سلمان کو بتایا حسن میری پشت پر چڑھے تو نمازیوں کا پتہ نہیں مگر سنا ہے نماز خوش ہے نماز خوش وہ چاند نہ چاند نہ سورج نہ ستاروں کو بناتا نہ بحر تلاتم کو نہ دھاروں کو بناتا نہ موج نہ دریا کے کناروں کو بناتا گلشن ہی بناتا نہ بہاروں کو بناتا ہوتے نہ محمد تو گمان تک نہیں ہوتا دنیا کا کہیں نام و نشان تک نہیں ہوتا یہ ہے ہمارے حضور کی عظمت ہے ہرگز نہ زمینوں کو وہ طبقات بناتا نہ لوح و قلم ارض و سماوات بناتا نہ دن ہی بناتا نہ کبھی رات بناتا سردی نہ وہ گرمی نہ ہی برسات بناتا رانائی یہ دنیا کی جو سوغات ملی ہے صدقے میں محمد کے یہ خیرات ملی ہے بلند تر صلوات بھیجیں جناب صلی اللہ محمد ہوتے نہ کہیں برگ و سمر شولہ نہ شبنم کوثر کا تصور نہ کہیں چشمہ زمزم زاہد نہ گناہگار نہ جنت نہ جہنم جنات نہ حیوان نہ ہوتے بنی آدم جنات نہ حیوان نہ ہوتے بنی آدم یہ منزل آفاق میں جتنے بھی جنے ہیں سب احمد مختار کے صدقے میں بنے ہیں سب احمد مختار کے صدقے میں بنے ہیں اور نہ آگ نہ مٹی نہ ہوا اور نہ پانی بچپن نہ لڑکپن نہ بڑھاپا نہ جوانی دریا نہ سمندر نہ سمندر کی روانی الفاظ بناتا نہ بناتا وہ معانی
سب جس کے تصدق میں رقم زیر و زبر ہیں، حسنین کی نانا ہے وہ زہرا کے پدر ہیں۔ صلوات بر محمد و آل محمد۔ خوشبو سے معطر جو صحرا کی فضا ہے، سب اوڑے ہوئے سر پہ جو تاریک ردا ہے، موجوں میں ترنم کہیں جھرنوں کی صدا ہے، سوچا ہے کبھی تم نے یہ سب کس کی عطا ہے؟ اللہ نہ دنیا کو کبھی اتنا سجاتا گر نور محمد یہاں تشریف نہ لاتا، گر نور محمد یہاں تشریف نہ لاتا۔ اور پھولوں میں ہے پر کیف مہک ان کے سبب سے، صحراؤں نے پائی الہک ان کے سبب سے، باقی ہے پرندوں میں چہک ان کے سبب سے، کیا کچھ نہ ملا دہر کو ان کے سبب سے، کیا کچھ نہ ملا دہر کو ان کے سبب سے، امت سے یہ امت سے یہ کب دام و درم مانگ رہے تھے، دے دیتے انہیں اگر قلم مانگ رہے تھے، قلم مانگ رہے تھے۔ کیونکہ کافی آزاد پڑھنے والے ہیں مصائب کے چند اشعار۔ رخصت ہوئے جہاں سے جب سرور نام، بے دین سارے بھول گئے دین کا نظام، جن کی لبوں پہ رہتا تھا اسلام صبح و شام، ان زبان پہ آیا نہ ہرگز وفا کا نام، رکھ دی کلائی شرم و حیا کی مروڑ کے، اور چل دیے نبی کے جنازے کو چھوڑ کے۔ آخر کو آ ہی پہنچا وہ روز ماہ سفر، دنیا سے مصطفیٰ نے کیا جس گھڑی سفر، اندھیر کس قدر تھی مدینہ کی وہ سحر، ڈوبا تھا رنج و غم میں امام مبی کا گھر، آمادہ بدگوہر تھے ستانے کے واسطے، اور فاطمہ تھی اشک بہانے کے واسطے۔ خاموش ہو گیا جو رسالت کا وہ چراغ، جس کی ضیا سے ملتا تھا اسلام کا سراغ، آل نبی کے دل پہ قیامت کا تھا یہ داغ، اب ہر خزاں کی زد پہ تھا دین نبی کا باغ، ویران مدینہ ہوگا فروع و اصول سے، ویران مدینہ ہوگا فروع و اصول کا، اور گھر جلایا جائے گا آل رسول کا۔ ابھی ایک مصرع بولا امام صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور، لیکن کچھ عرصہ کے بعد، لیکن اسی مدینے میں پھر آیا وہ انقلاب، جب دہر سے گئے حسن آسمان جناب، چھایا فضائے شہر پہ آدم کا صحاب، اور بنت نبی کو غضب کا تھا اضطراب، زینب کے واسطے یہ ستم دردناک تھا، جب سامنے حسن کا دل چاک چاک تھا۔ بی بی فرماتی ہیں، اماں بتاؤں کیسے جو ہے میرے دل کا حال، بھائی کی لاش دیکھ کر کیا دل کو ہے ملال، اماں میرے کلیجے پر صدمہ ہے یہ کمال، جی چاہتا ہے کھول دوں لاشا پہ سر کے بال، پھر سوچتی ہوں آج یہ رب کی رضا نہیں، یسرب کی سرزمی ہے یہ کربلا نہیں۔ صلوات پر محمد و آل محمد بلند تر صلوات پڑھیے۔